अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कतर में अल्हम्दुलिल्लाह कोविड की सूरत हाल बहुत अच्छी हो गई है और अब तो केसेस बहुत ही कम हो गए हैं। 100 से भी कम केसेस हैं जो रजिस्टर किए जा रहे हैं और ये जो सूरत हाल की बेहतरी है, इसी को देखते हुए यहाँ पर अब आप आम जो गवर्नमेंट के जो इदारे हैं जिनसे हमारा डेली का काम पड़ता है, तो आप उनमें देखें कि उनमें उनकी जो टाइमिंग्स है वो तब्दील की जा रही है, उसको बढ़ाया जा रहा है और जो पहले बिल्कुल बंद थे उनको खोला गया है, जो खुले रहते थे उनको बढ़ा दिया गया है, उनकी टाइमिंग को बढ़ा दिया गया है। और जैसे कि आज 8 जून है, 8 जून 2021, तो आज से आपने देखा कि सनाइया में जहाँ पे गाड़ियों का टेक्निकल टेस्ट होता है वहाँ पे कामकाज शुरू हो गया है। कोविड की वजह से बंद कर दिया गया था यहाँ पे, और अब वहाँ पर जो छोटी गाड़ियाँ, बड़ी गाड़ियाँ तो नहीं, लेकिन सनाइया में जहाँ गाड़ियों का टेक्निकल टेस्ट किया जाता है वहाँ आज 8 जून से काम शुरू हो गया है। तो आप वहाँ पर जा सकते हैं और वहाँ पे अगर आपकी छोटी गाड़ी है तो जिसको हम लाइट व्हीकल कहते हैं, तो वहाँ पे उसका टेक्निकल टेस्ट शुरू हो चुका है आज से। इसके अलावा जो गाड़ियाँ हम लेके जाते हैं फ़ाहिस जहाँ पे गाड़ियों का टेक्निकल टेस्ट जो 2 जगह जो मसेमीर में है और जो वादिल बनाते थे दुहैल के पास है, तो दोनों जगहों पर जो काम की जो टाइमिंग्स थी वो तब्दील की गई हैं, बढ़ा दी गई हैं और अब सुबह 6 बजे से लेकर के रात को 12 बजे तक आप अपनी गाड़ी लेके जा सकते हैं और उसका जो टेक्निकल टेस्ट फ़ाहिस में होना है वो आराम से हो जाएगा। सुबह 6 बजे से लेके रात 12 बजे तक अब ये काम कल से शुरू कर दिया जाएगा। 9 जून 2021 से फ़ाहिस के दोनों सेंटर में, सेमीर और वादिल बनात, इन दोनों सेंटर में 6 AM से 12 AM तक, सुबह 6 से रात के 12 बजे तक काम किया जाएगा। इसी तरीके से जो हम नंबर प्लेट जो गाड़ी की हम फिक्स करवाते हैं, तो उसकी आप जानते हैं कि सनाइया में उसकी जगह है जो एन खालिद के और सनाइया की जो मेन स्ट्रीट है उसके दरमियान ये जगह आती है। तो वहाँ पर भी अब पूरे दिन काम किया जाएगा। अब पहले सुबह होता था सिर्फ सुबह 6 से 1 बजे तक, लेकिन अब सुबह 6 बजे से लेकर के शाम 7 बजे तक वहाँ पे काम होगा। और अपनी जो गाड़ियों की अगर आपको नंबर प्लेट वगैरह फिक्स करनी है, चेंज करनी है, लगवानी है, तो ये सारे काम वहाँ पे होंगे। तो ये तमाम जो सहूलतें हैं ये इसी वजह से अब हो गई हैं क्योंकि कतर में यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह सूरत हाल बहुत अच्छी हो गई है। और अब आप गाड़ियों के हवाले से ये तीनों जो आज की जो 3 बातें मैंने आपको बताई हैं, ये गाड़ियों ही से मुतालिक हैं, गाड़ियों के टेक्निकल टेस्ट से मुतालिक हैं। सनाइया में जो सेंटर है वहाँ पर भी, और जो फ़ाहिस का मसेमीर में और उसके साथ साथ वादिल बनात में, वहाँ पर रात 12 बजे तक अब काम होगा। और इसी तरीके से जो नंबर प्लेट हैं वो भी फिक्स अब आपकी दिन भर, यानी कि सुबह 6 बजे से लेकर के रात को या शाम को 7 बजे तक काम होगा। ठीक है जी। अच्छा, इसके अलावा जो बात मैं कहना चाहता हूँ दोस्तों से, ख़ासकर जो टिकटॉकर्स हैं, सच्ची बात ये कि मेरा क्या कहूँ, मुझे बड़ा गुस्सा आ रहा है। ये जो टिकटॉकर्स हैं कोई सा भी मेरा वीडियो लेते हैं, उसको काट पीट करके अपने हिसाब से उसको पोस्ट कर देते हैं और लोगों को गुमराह कर रहे हैं। भाई, मेरा कोई भी वीडियो आप कहीं पे पोस्ट करते हैं तो साथ में उसकी डेट लिखें कि किस डेट का वीडियो है। अब आप कुछ भी, कोई मेरी पुरानी बात है, अब उसको पोस्ट कर रहे हैं, उसको सर्कुलेट कर रहे हैं, लोग बेचारे परेशान हो जाते हैं। तो जो मुझे जानते हैं वो तो चलो मुझसे पूछ लेते हैं, लेकिन ये गलत बात है, ऐसा नहीं करना चाहिए। आप कोई भी मेरा वीडियो लेते हैं तो मेरी जिस डेट का वो वीडियो है वो डेट उसके ऊपर ज़रूर लिखें, चाहे वो वीडियो आप फेसबुक से लें, चाहे आप यूट्यूब से लें, चाहे आप कहीं और से लें। मेरा वीडियो कोई भी है उसको डेट के साथ आप सर्कुलेट किया कीजिए ताकि लोगों को परेशानी ना हो। लोग बेचारे जो हैं, आप तो अपने लाइक्स के चक्कर में और व्यूज़ के चक्कर में आप वीडियो मेरा लेके डाल देते हैं, लेकिन आप ये नहीं समझते कि पूरी फैमिलीज़ बेचारी जो है स्टक हो जाती हैं, परेशान हो जाती हैं किसी एक पुरानी ख़बर की वजह से। तो यही टाइमिंग्स आज की मुझे बतानी थी और ये आपको जो है वो गुजारिश करनी थी
کہ آپ اسی طریقے سے پابندی کرتے رہیں، کیونکہ جو حمد میڈیکل ہاسپٹل میں جو میڈیکل ڈائریکٹر ہیں ڈاکٹر یوسف المسلمانی، انہوں نے بھی ابھی اپنے تازہ ایک انٹرویو میں آج یہ کہا ہے کہ چونکہ پبلک نے الحمدللہ بہت اچھی طرح سے پابندیاں کی ہیں اور جو بھی احتیاطی تدابیر ہیں، پریکاشنری میجرز ہیں، ان پہ بہت اچھی طرح عمل کیا ہے، تو صورتحال یہاں پہ بہت اچھی ہو گئی ہے۔ 100 سے بھی کم یہاں کیس ہو گئے ہیں ڈیلی کے، اور اس لیے ہم امید کر سکتے ہیں کہ جو نیکسٹ جو فیس ہے پابندیاں اٹھنے کا 18 جون کا، وہ انشاءاللہ اپنے ٹائم پہ شروع ہوگا، اور امید ہے کہ زیادہ اور ہمیں سہولتیں ملیں گی جو کہ آج ہیں اس سے زیادہ ملیں گی، ٹھیک ہے جی۔ اور باقی جو چیزیں ہیں کوارنٹین کے بارے میں لوگ پوچھ رہے ہیں، تو بھیا کوارنٹین کا ابھی تک وہی ہے، ٹھیک ہے، ابھی تک اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہے۔ جو بھی انڈیا، پاکستان اور نیپال، بنگلہ دیش، سری لنکا اور فلپین سے آئے گا، 10 دن کا اس کا کوارنٹین ہے، اور اگر وہ مکینس میں ہے تو مکینس میں 14 دن کا ہے۔ اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی ان ملکوں کے لیے کیوں کوارنٹین ہے، غریب ملک ہیں اور امیر ملکوں کا نہیں ہے، تو یہ سوچ غلط ہے۔ یہاں غریب اور امیر کی بات نہیں ہے، بیماری کی بات ہے۔ میں آپ کو بتاؤں، قطری لوگ جو ہیں یہاں سے اگر کوئی موروکو جائے گا اس وقت، قطری شہری موروکو میں 10 دن کا کوارنٹین ہے اس کا۔ اب آپ کیا کہیں گے اس کو؟ ہر ملک اپنے حساب سے سوچتا ہے کہ وہ اپنے شہریوں کو کیسے سیو کر سکتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو جو لوگ بھی ہیں، ابھی شاہد خان صاحب پوچھ رہے ہیں کہ فلی ویکسینیٹڈ لوگوں کا کوارنٹین کا کیا ہے۔ بھائی یہ مجھے پتا ہے کہ یہ ان کے پاس بھی کوئی غلط پرانا کوئی ویڈیو میرا پہنچا ہے، اس لیے یہ پریشان ہے۔ ایسا نہیں، چاہے ویکسین ہو چاہے نہ ہو، اگر انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش، نیپال، سری لنکا، فلپین سے کوئی آتا ہے تو 10 دن قطر میں اس کا کوارنٹین ہے۔ ان 6 ملکوں کے علاوہ آپ دنیا کے کسی بھی ملک سے جا کر کے آتے ہیں، وہاں سے آنے پر اگر آپ ویکسینیٹڈ ہیں تو آپ کا کوارنٹین نہیں ہوگا، چاہے آپ یہاں سے ویکسینیٹڈ ہوں، چاہے آپ ان ملکوں میں ویکسینیٹڈ ہوں اور وہ والا ویکسین یہاں قطر میں اپرووڈ ہو، تو بھی آپ کا کوارنٹین ہوٹل کوارنٹین نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ بہت کلیئر ہونا چاہیے، اور دعا کریں کہ اللہ کرے کہ حالات بالکل ٹھیک ہو جائیں اور یہ ساری جو پابندیاں ختم ہو جائیں۔ اس سے ظاہر ہے کہ سب کوئی پریشانی ہے، لیکن سب کو فائدہ بھی ہے۔ اب آپ دیکھیں نا، اگر یہاں پر آج جو کیس، آج 8 جون ہے، 8 جون 2021 کو قطر میں صرف 94 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں، 94 صرف۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم الحمدللہ بہت صحیح رستے پہ جا رہے ہیں۔ یہ جو ویکسین لگ رہی ہے اس کی وجہ سے، اور جو ہم پابندیاں کر رہے ہیں اس کی وجہ سے، یہ سارا کا سارا، تو انشاءاللہ بہت جلدی جو ہیں وہ چیزیں بالکل صحیح ہو جائیں گی، اور ہم پہلے کی طرح زندگی جئیں گے۔ ہم اس مرحلے کے بہت قریب آ گئے ہیں، بس تھوڑا سا صبر اور تھوڑا سا صبر اور پابندی، اور انشاءاللہ ہم بالکل ٹھیک ہو جائیں گے سب کے سب۔ اور جو لوگ پوچھ رہے ہیں کہ جن کا آئی ڈی کارڈ نہیں ہے یا ایکسپائر ہے، ان کا ویکسین، ان کو ویکسین لگے گی کہ نہیں لگے گی، یا جو کہہ رہے ہیں کہ جن کے ویکسین لگ چکی ہیں دونوں ڈوز لیکن ابھی تک ان کا اعتراض گولڈ نہیں ہوا ہے یا اس پہ اسٹیمپ نہیں ہے، یہ اس طرح کے جتنے بھی لوگ ہیں یہ کال کریں 109 پر یا 16000 پر۔ 16000 کی ٹائمنگ اب چینج ہے، صبح 8 بجے سے دوپہر کو 3 بجے تک، 8 AM to 3 PM صرف آپ کال کر سکتے ہیں 16000 پہ، کیونکہ اب اس کی ضرورت نہیں ہے۔ یہاں پہ پہلے وہ ایمرجنسی ہیلپ لائن تھی، اب چونکہ صورتحال کنٹرول میں ہے تو اس کی ٹائمنگ بھی لمیٹڈ ہے، صبح 8 سے دوپہر 3 بجے تک، اور جمعہ اور ہفتے کو چھٹی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ اس میں کال کریں اور ان کو اپنی یہ والی جو پریشانیاں ہیں کہ بھئی ہمارا آئی ڈی ایکسپائر ہے، یا ہم وزٹ ویزے پہ ہیں، یا اور کوئی اس طرح کی جو پریشانی ہے، تو یا آپ نے دونوں ڈوز لگوا لیے لیکن اعتراض ابھی تک آپ کا گولڈ نہیں ہوا ہے، تو یہ تمام کی تمام باتیں جو ہیں 16000 یا 109 پہ آپ کال کر کے پوچھیے گا، وہ ضرور آپ کو ہیلپ کریں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے جی۔ تو ٹائمنگ یاد رکھیے گا، جو میں نے جو ٹریفک کے انڈر جو ڈپارٹمنٹس ہیں ان کی جو بتائی ہے، اور ساتھ جو 16000 کی جو ٹائمنگس ہیں وہ، ٹھیک ہے۔ اور ایک آخری بات، پلیز خدا کے لیے میں ہاتھ جوڑ کے کہہ رہا ہوں، میرا کوئی بھی ویڈیو آپ کہیں بھی شیئر کرتے ہیں اس کی ڈیٹ کے ساتھ شیئر کرے، لوگ بہت پریشان ہو جاتے ہیں۔ پرانے ویڈیوز آپ شیئر کر دیتے ہیں ٹک ٹاک پہ اپنے ویوز کے لیے، اور لوگوں کو آپ پریشان کر دیتے ہیں۔ جو بھی ایسا کرتا ہو وہ پلیز نہ کرے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے، اور دعا ہے کہ آپ سب خوش رہیں، صحت مند رہیں، اور آپ کے گھر والے جہاں جہاں ہیں وہ سب خوش رہیں، اور جلد سے جلد پرانے حالات لوٹ آئیں، اور انشاءاللہ بہت جلد
بہت جلد اٹھیں گے انشاءاللہ. ہم بہت قریب پہنچ گئے ہیں, بس تھوڑا سا صبر اور. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. عبید طاہر کو اجازت دیجیے, ویڈیو کو شیئر کیجیے تاکہ صحیح بات صحیح وقت پر لوگوں تک پہنچے اور کنفیوژنس ختم ہو. اللہ حافظ.